السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں میرے بھائی؟ امید آپ ٹھیک ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے۔ ایک شعر ان لوگوں کی خدمت میں جو منزل تک پہنچنا چاہتے ہیں، کہ منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، اتنا عظیم بن جا منزل تجھے پکارے۔